عید ہے تیری شہادت اے حسین، کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین، تو نہ ہوتا تو نہ رہ جاتی صداقت اے حسین، احتمال آنے کا ہے پھر، احتمال آنے کا ہے پھر اسے یزیدیت کا نو، پھر جہاں والوں کو ہے تیری ضرورت اے حسین، ملت اسلام کو ملتا ہے ایک درس حیات، ملت اسلام کو ملتا ہے ایک درس حیات، کیسے بھولے ہم تجھے، تیرا شہادت اے حسین، تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو، تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو، جو رہے گا تا ابد تیری بدولت اے حسین، طالبان منزل امن و سکون کے واسطے تیری قربانی بنی شمع ہدایت اے حسین، حال میں نہ کچھ بھی ہو، حال میں نہ کچھ بھی ہو، میرا عقیدہ ہے یہی بخشوائے گی مجھے تیری محبت اے حسین، خدا میں مرتا ہے، جو راہ خدا میں
ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. زمانہ ابھی جو آئے سو ہے بورڈ کو نہیں دیکھے سنے چلتی کا نام گاڑی ہے, چلتی کا نام گاڑی ہے, بورڈ دیکھنے کی ضرورت ہے. تو بیٹھے اگر میں بیٹھنے کا بورڈ دیکھنے گاڑی آئے سو اس میں کھٹی میں جاگ پڑی تو بھی وہ ویسا چھونے والا ہے. تو وہ بورڈ دیکھنے کی ضرورت ہے اور وہ کسی بھی دستہ نہیں اس کے اندر ہے, مرسی کے اندر ہے. پیٹ امام ہے اور وہ پیش امام ہے خیال رکھنے کا بورڈ پر. کس کو سمجھاؤں راز حسینا, روپ لے کر
सलाम हुसैना कहाँ से तुम सलाम हुसैना कहाँ से। अरे खुद खुदा भी तो ऐसा नहीं है तुम सलाम हुसैना कहाँ से। अरे खुद खुदा भी तो ऐसा नहीं है तुम सलाम हुसैना कहाँ से। इश्क़ हुसैन